حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ سمت نبی وہ جہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا گر ہو نبی بدلا اپنی بہن سے بول عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے چپکی